ڈاکٹر صاحب سے ترمویر ایزلی کی دم پھک یہ لئی ولئی چیز سانے گوٹیٹ پھون تھے ہو نا واتا نا وات تھن لا قربان لا ڈاکٹر جیک سانا انہوں بوش ڈاکٹر آش ویلکم آش پھوٹک تھا رہوں سا تو یہ پھوٹک تھا رہ گا تو بس کڑائی وائی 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 ڈاکٹر تیمور کھال ہی نہیں جی نو اسے کیسرئی تڑکا اور حسین ابا سے مہارت اچھا ہن ڈاکٹر انی پورا گٹت مترے ان پورا کومر شوقی نے سے تشپٹائی ہاں ہن تیمور سے ایزلی کی فتنوں جو یوگ گٹی تھے جماعت گن شاہ صاحب سے تھرگو کی جیک ایزلی کی نینوٹ اچھا ڈاکٹر اچھا نی یار پھاٹ ان جماعت ہے انی یار پھاٹ اٹ گوٹو جو گما سن دیس بہتر مس ہے تکلی اس کے ان دیس این تو سٹگا جی پاسو نو لائف خوبصورت سٹوری اور پرفضا میں مقامی صحیح تو کما کا سوٹ آؤٹنگ ہے بھائی تو ٹھیک ہے بہانہ بھائی بس ادے بغاٹی وغیرہ اتنی ایک بھائی آؤٹنگ آؤٹنگ ہے بھائی تیری مشکل لائف دیش انت پسند ہے تھے سوٹ ان دعوت دیتی ماشاء اللہ تو انے قسم الکانی متگا چا کروٹ منتقل تھو کہ جے کہے کنا وقت ہے بوش انی قسم ان شاء اللہ انے بس سوچتی ہے نسٹی کی جو بات انے چیز کو تے نے ڈسکس تو کہ جے تو کین تو ماشاء اللہ اسے نی چا کرے سے نومل ترموی آخری حدود دا سے شروع ہن تو کیسٹ باغو گتھے نن ترنگ پھو باغو پارٹ سائٹر ترنگو باغ ہن اور انسر آئن اسے نو ڈاکٹر نوازش پوری ایریا ہن تو نس ایتھو گو تو ہم یار پھاٹ اٹھ ان جمع تھے یعنی دعوت دگن افطاری خدا نسر صحت دوت سلامتی دوت اور نس مال اور برکت دوت اولاد نس کر تھے نیک تھوت بے پور نو انے دعا ہن یہ چن سوس آج بھائی نیت تھا تو بس صحیح طرف جو نیت تھے انے کڑائی انشاءاللہ افطاری اٹ تپتیش تھون یہ خدا چھوٹ مشٹک تھے ٹکو کہ اے الکان دوت یہ جو